قعقعة من حكيم سے روایت ہے کہ کعب احبار جو کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے ایک یہودی عالم تھے وہ کہا کرتے تھے کہ اگر میں یہ چند کلمات نہ پڑھا کرتا تو یہودی مجھے جادو کے زور سے گدھا بنا دیتے لوگوں نے آپ سے پوچھا کہ وہ کلمات کیا ہیں تو انہوں نے کہا اعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ میں اللہ کے چہرے کی پناہ لیتا ہوں جس سے عظیم کوئی اور چیز نہیں ہے اور اس کے مکمل کلمات کے ساتھ پناہ چاہتا ہوں جن سے کوئی نیک یا بد آگے نہیں بڑھ سکتا اور اس اللہ کے تمام اسماء حسنہ کے ساتھ پناہ چاہتا ہوں جن کو میں جانتا ہوں اور جن اسماء کو میں نہیں جانتا اس چیز کے شر سے جس کو اس نے بنایا پیدا کیا اور پھیلایا